السلام عليكم سكت كيف حالك؟ ليك وصلت وفرية تدوا وتري هذا بلاك شروع كرمت من مركز قدران تبدا بان حوزته هل تكون مدري قال اسمه بين بي شوي شوي بوك جونا يا ديكو ايه سي روتانا بريت برني بي سي رکھا دور لائی پن گزران تھا ماشاء اللہ یا ٹھیک ہو سیٹ ہوئی مرکز سیزن آ گیا ان شاء اللہ پہلی کنے آغاز کرنے پہ وہ جو خلاصہ ملا تھا کیسا تھے پیچھے ہی میں پینڈ یا رہے کھان تک ان شاء اللہ رہے برو خیر ہوئے یا ٹھیک ہو سیٹ ہو خریا تھے دعا ہو تری ہوزہ دیتی آج بس کرنے میں میرے خیال ہے بچتی ہے جن ہیر پر میں گڑا رہے अच्छा सतारा ढेर बदे बनाओ दे दो ढेर बदे बन एक एक लेंथ अच्छी हाँ एक एक लेंथ है।